نماز کا وقت آتے ہی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی کیا کیفیت ہوتی تھی؟ حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ جب ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محو گفتگو ہوتے اور جب نماز کا وقت آتا تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایسی کیفیت میں ہو جاتے کہ نہ آپ ہمیں جانتے ہیں اور نہ ہم آپ کو۔ اے ہائے ہائے، پیارے آقا کی کیفیت ایسے ہو جاتی نماز کے وقت کہ گویا آپ ہمیں جانتے ہیں نہ ہم آپ کو جانتے ہیں۔ ذرا سوچئے، آج ہم نماز پڑھتے ہیں تو خیالات کدھر ہوتے ہیں؟ کچھ لوگ تو کاروبار کا حساب کتاب بھی نماز میں کر رہے ہوتے ہیں، مگر سوچئے میرے آقا کا انداز کیا تھا کہ ایسا لگتا کہ اب کسی کو نہیں جانتے، اللہ کی یاد میں گم ہو جانا۔ اللہ مجھے بھی نصیب کرے، آپ کو بھی نصیب کرے۔ جواب درست دے دیا ہے، سبحان اللہ۔